मिला टाइम्स में खुशामदीद। ईरान के एटमी प्रोग्राम पर पाबंदी लगाने के साथ साथ अब ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल को रोकने की भी यूरोप तैयारी कर रहा है। यूरोप की तरफ से मांग की जा रही है कि ईरान के साथ जब एटमी प्रोग्राम के हवाले से बातचीत होगी, गुफ्तगू का दौर शुरू होगा, तो उस गुफ्तगू में ईरान के मिसाइल प्रोग्राम पर भी बातचीत होगी। और ईरान ने जिस तरह की मिसाइलें बनाई है, ईरान के मिसाइलों ने जिस तरह 2000 किलोमीटर का फासला तय करके इसराइल में तबाही मचाई है, इस तरह की परमिशन आगे ईरान को नहीं दी जाएगी। और जैसे ही यूरोप से फ्रांस का ये बयान सामने आता है, ईरान ने भी दो टोक बयान जारी किया और साफ लफ्ज़ों में कह दिया, दुनिया का कोई भी देश ईरान को बैलिस्टिक मिसाइल के प्रोग्राम से पीछे नहीं हटा सकता है। ईरान की आर्मी की जो सलाहियत है उसमें दुनिया का कोई भी मुल्क मुदाखलत नहीं कर सकता है। जौहरी प्रोग्राम और एटमी प्रोग्राम के हवाले से हम बातचीत ज़रूर शुरू कर सकते हैं, लेकिन अपनी शर्तों के मुताबिक, न कि यूरोप की शर्तों के मुताबिक या अमेरिका की शर्तों के मुताबिक। इसके अलावा ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अरागची का एक और ताज़ा बयान सामने आया है, और इस ताज़ा बयान में उन्होंने साफ लफ्ज़ों में अमेरिका को धमकी दी है और कहा कि अगर अमेरिका ने मजीद ईरान पर कोई हमला किया या इसराइल ने कोई हमला किया तो ईरान भी पलक झपकते ही जवाब देगा और ईरान पीछे हटने वाला नहीं है। इसके अलावा इस वीडियो में इंडियन मीडिया ने जो शर्मनाक हरकत की है और ईरान के सुप्रीम लीडर अल्लामा आयतुल्लाह खामनई को जिस तरह इंडिया के एक बड़े मीडिया हाउस के जरिए बदनाम किया गया, उसकी भी तफसील आपको बताएंगे कि किस तरह इंडिया का मीडिया इसराइल की गुलामी में तमाम हदों को पार कर चुका है, जबकि तारीख़ी तौर पर, सकाफती तौर पर या दूसरे मसाइल के हवाले से इंडिया और ईरान के रिश्ते हमेशा अच्छे रहे हैं। जब भी इंडिया को मुश्किल वक्त का सामना करना पड़ा है, ईरान ने इंडिया का साथ दिया है, न कि इसराइल ने साथ दिया है। इसराइल के बीच जब जंग शुरू हुई तो उस जंग के दौरान भी पूरी दुनिया ने देखा कि ईरान ने अपने यहाँ फंसे हुए तमाम इंडियंस को अपनी फ़्लाइट से इंडिया पहुँचा दिया। दूसरी तरफ इसराइल में देखा गया कि इंडियंस को बंकरों में या जो उनके टनल्स बने हुए थे वहां छुपने की जगह नहीं दी जा रही थी। कुत्तों से घटिया सलूक इंडियन के साथ इसराइल में किया जा रहा था। तिल अबीब की वीडियो दुनिया भर में वायरल हुई। इसके बावजूद जो इंडियन मीडिया है वो इसराइल के साथ प्रेम दिखाती है और इसराइल की बातों में आकर के, इसराइल के इन्फ्लुएंस में आकर के इंडियन मीडिया ने अब सुप्रीम लीडर के खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। सबसे पहले आप अपने स्क्रीन पर यह रिपोर्ट देखिए। हिंदुस्तान टाइम्स इंडिया का मशहूर मीडिया हाउस है। हिंदुस्तान टाइम्स का जो अंग्रेज़ी का अखबार है, हिंदुस्तान टाइम्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत ज़्यादा पढ़ा जाता है, वेबसाइट की बहुत अच्छी रीच है। इसके अलावा हिंदुस्तान टाइम्स का ही हिंदी अखबार है हिंदुस्तान, जो पूरे हिंदुस्तान में पढ़ा जाता है। मुसलमान भी हिंदुस्तान को सबसे ज़्यादा पढ़ते हैं। लेकिन इस अखबार ने रिपोर्ट शाया की, ईरान सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनईज स्पेंड्स डे स्लीपिंग एंड यूजिंग ड्रग्स, के ईरान के सुप्रीम लीडर अल्लामा आयतुल्लाह खामनई दिन में सोते हैं और वो ड्रग का इस्तेमाल करते हैं, नशा करते हैं। अल्लामा आयतुल्लाह खामनई ईरान के सुप्रीम लीडर है, वहाँ के सबसे बड़े नेता हैं। उनसे नज़रियाती इख्तलाफ हो सकता है, बहुत सारी चीज़ों में उनकी राय अलग है, हमारी राय अलग है, लेकिन कम अज़ कम मुसलमानों के एक बड़े तबका के रहनुमा हैं, एक मुल्क के सुप्रीम लीडर हैं और मजहबी नुक्ते नज़र से भी शिया मुसलमानों के सबसे अजीम लीडर माने जाते हैं। सुन्नी मुसलमान भी भले ही मसलकी मामले में इनकी पैरवी ना करे, लेकिन एक लीडर के तौर पर, एक रहनुमा के तौर पर इनके साथ हैं, क्योंकि उम्मत एक है। शिया और सुन्नी मुसलमानों के दरमियान जो इख्तलाफ है एक पॉलिटिकल इख्तलाफ है और एक अलग मामला है, लेकिन जब बात आएगी उम्मत की, जब बात आएगी फ़लस्तीन की आज़ादी की, जब बात है क़िबले अव्वल की आज़ादी की, तो सुन्नी मुसलमान हो या शिया मुसलमान हो, सब सुप्रीम लीडर के साथ खड़े नज़र आते हैं। और हिंदुस्तान टाइम्स ने इस तरह की घटिया रिपोर्ट शाया की और इस रिपोर्ट के हवाले से जो तफसील सामने आई वो ये कि मोसाद का एक ट्विटर अकाउंट है जिसको इसराइल से ऑपरेट किया जाता है और फ़ारसी ज़ुबान में मोसाद का अकाउंट ऑपरेट होता है, जिसको देखिए मोसाद फ़ारसी। ये मोसाद का ओरिजिनल अकाउंट है या फेक अकाउंट है? अभी तक मोसाद ने, इसराइल ने इस हवाले से कोई भी स्टेटमेंट जारी नहीं किया है। बहरहाल इसी ट्विटर हैंडल पर एक फ़र्जी बयान जारी किया गया कि चगुना एक रहबर मी तवानद रहबरी
کند وقتی نصف روز میخوابد و نصف دیگر روز از مصرف مواد ناشا است. آپ برق زندگی، جس کا اردو ترجمہ یہ ہے کہ ایک رہنما کیسے قیادت کر سکتا ہے جب وہ آدھا دن سوتا ہے اور باقی آدھا دن نشہ آور اشیاء استعمال کرتا ہے، پانی، بجلی، زندگی. تو فارسی میں موساد کے ہینڈل سے ٹویٹ کیا گیا کہ سپریم لیڈر نشہ استعمال کرتے ہیں، ڈرگ استعمال کرتے ہیں، اور اس سراسر جھوٹ حقیقت کے خلاف. اور اس فرضی ٹویٹ کی بنیاد پر ہندوستان ٹائمز نے باضابطہ رپورٹ شائع کر دیا. یہ فرضی ٹویٹ تھا، اس پر ہندوستان ٹائمز نے رپورٹ شائع کر دیا. حالانکہ بعد میں جب بہت زیادہ ہنگامہ ہوا، انڈیا میں جو ایران کی ایمبیسی ہے اس نے ہندوستان ٹائمز کو لیٹر لکھا، سوشل میڈیا پر لوگوں نے آ کر کے اعتراض کیا. تب بعد میں خبر سامنے آتی ہے کہ ہندوستان ٹائمز نے اس رپورٹ کو ڈیلیٹ کر دیا ہے، اور اس خبر کو کنفرم بھی کر دیا گیا کہ اس خبر کے پیچھے کوئی صداقت نہیں ہے، کوئی جھوٹ نہیں ہے، اور ہندوستان ٹائمز نے ڈیلیٹ کر دیا ہے. لیکن آپ سمجھیں کہ دشمن کا مقصد کیا ہے، دشمن کا ایجنڈا کیا ہے. دراصل جو جنگ ہے وہ صرف میدان جنگ میں نہیں لڑی جاتی ہے. جنگ صرف ہتھیاروں سے نہیں ہوتی، بلکہ ہتھیار کی جنگ کے ساتھ یا میدان کی جنگ کے ساتھ ایک اور بڑی جنگ ہوتی ہے جس کو نفسیاتی جنگ کہا جاتا ہے، کہ نفسیاتی طور پر، فکری طور پر میڈیا کے میدان میں کیسے کس کو آگے بڑھانا ہے اور کسی کو کمزور ثابت کرنا ہے. اب ایران کی جو سب سے بڑی طاقت ہے وہ طاقت کیا ہے؟ سپریم لیڈر پر ایران کی عوام کا بھروسہ، یا ایران کا جو موجودہ پولیٹیکل سسٹم ہے اس پر لوگوں کا اعتماد. جب اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا، ادھر امریکہ نے حملہ کیا بعد میں ایران کے جوہری پروگرام پر، تو اسرائیل اور امریکہ دونوں نے اپنا ایجنڈا بتایا تھا کہ ہمیں ایران کے، امریکہ اور اسرائیل دونوں نے اپنا ایجنڈا یہ بتایا کہ ہمیں ایران میں رجیم کو چینج کرنا ہے، ہمیں ایران میں جن لوگوں کے ہاتھوں میں اقتدار ہے ان سے چھین کر دوسرے لوگوں کو اقتدار تک پہنچانا ہے. یا کہہ لیجئے پہلوی شاہ جو رضا شاہ کا بیٹا ہے اور اس وقت امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، جس کے بیٹے نے یہودی لڑکی سے شادی کر رکھی ہے، خود جو اس کی وائف ہے وہ یہودیوں کے بیچ میں رہتی ہے، تو ان یہودیوں کو ایران میں بیٹھانے کی، لانے کی اسرائیل اور امریکہ کی کوشش ہے. اور اسی ایجنڈا اور مقصد کو لے کر کے اسرائیل نے حملہ کیا، ادھر سے امریکہ نے حملہ کیا، عوام کو نشانہ بنایا. لیکن ایران کی عوام نے سڑکوں پر آ کر پروٹیسٹ کیا، اپنی قیادت کا ساتھ دیا، سپریم لیڈر کا سپورٹ کیا اور کہا کہ ہم اسرائیل کے بہکاوے میں نہیں آنے والے ہیں. اور اس کے بعد ہی امریکہ اور اسرائیل کو پیچھے ہٹنا پڑا. امریکہ نے بھی کہا کہ ہمارا فی الحال رجیم چینج کرنا ایجنڈا نہیں ہے. اسرائیل کو بھی پیچھے ہٹنا پڑا اور اس نے بھی اپنے اس ایجنڈا کو واپس لے لیا کہ ہم فی الحال اسرائیل میں حکومت کی تبدیلی نہیں چاہتے ہیں. تو ایرانی عوام اپنے لیڈر سے بے پناہ محبت کرتی ہے، ان کے ساتھ کھڑی ہے. اب اسرائیل نے دیکھ لیا کہ اگر ہمیں ایران میں رجیم کو چینج کرنا ہے، حکومت کو بدلنا ہے، تو سب سے پہلے سپریم لیڈر کی، علامہ آیت اللہ خامنئی کی شبیہ کو خراب کرنی ہوگی. ان سے لوگوں کو متنفر کرنا ہوگا. کہیں بھی اگر کسی سرکار کے خلاف عوام کے کرائے عامہ بنانا ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس سرکار کے خلاف ایک نگیٹو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ جو سرکار ہے وہ غلط ہے، ایسا ہے، ویسا ہے. پھر لوگ بدظن ہو جاتے ہیں تو سرکار بدلنے کی کوشش کرتے ہیں. انڈیا کی مثال لے لیجئے کہ انڈیا میں آر ایس ایس کو، بی جے پی کو، کانگریس کی سرکار کو ہٹانا تھا، اپنے آپ کو اقتدار میں لانا تھا، تو انا ہزارے کو میدان میں لایا گیا، ان کو پیسہ دیا گیا اور کہا گیا کہ تم کانگریس پر کرپشن کا الزام لگاؤ، لوک پال کی مانگ کرو. اور پورا جو دیش ہے وہ انا ہزارے کے ساتھ کھڑا ہو گیا کہ یہ بندہ سچ کہہ رہا ہے. اروند کیجریوال بھی انا ہزارے کے ساتھ ہے کہ کانگریس کی سرکار کرپٹ سرکار ہے، گھٹیا سرکار ہے، یہاں بغیر پیسے کے کوئی کام نہیں ہوتا، کروڑوں روپے کا سب نے گھوٹالہ کیا ہے. کرپشن کے نام پر کانگریس سے لوگوں کو بدظن کیا گیا. اس کے بعد 2014 میں کانگریس ہار جاتی ہے، بی جے پی کی سرکار بن جاتی ہے. اب رپورٹ یہ ہے کہ بی جے پی کے دور میں کانگریس سے کہیں زیادہ کرپشن ہو رہا ہے. خود بی جے پی کی جو لیڈرز ہیں، بی جے پی کے جو نیتا ہیں، سب آ کر کے کہہ رہے ہیں کہ یو پی میں جہاں جہاں بی جے پی کی سرکار ہے بغیر رشوت اور پیسے کے کوئی کام نہیں ہوتا. تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ پہلے سپریم لیڈر کی امیج خراب کی جائے، اور اس کے لیے ایران نے ایک فارسی میں اکاؤنٹ بنایا. اس کے علاوہ اس طرح کے دسیوں اکاؤنٹ ہیں جو خود
اسرائیل سے آپریٹ ہوتے ہیں یا پھر موساد کے ذریعے ایران سے آپریٹ کیا جاتا ہے، اور وہ سارا کا سارا اکاؤنٹ فارسی میں ہوتا ہے، نام جو ہوتا ہے مسلمانوں جیسا ہوتا ہے، اور لگتا ہے کہ مسلمان ایران میں اپنی قیادت کے خلاف ہے، اپنی حکومت کے خلاف ہے، اور اس طرح کے فرضی اکاؤنٹ کی بنیاد پر پھر موساد اور اسرائیل دنیا کے بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز سے اپروچ کرتا ہے کہ وہ خبر بنائے، وہ اس پر اسٹوری کرے۔ اب یہ اسٹوری اگر ٹائمز آف اسرائیل کے ذریعے آتی، i24 کے ذریعے آتی، الحارث اخبار کے ذریعے آتی، جو اسرائیل کا اخبار ہے جس کی وہ ویلو نہیں ہوتی، کہا جاتا اسرائیل کا جھوٹا پروپیگنڈا ہے، لیکن اسرائیل نے ہندوستان ٹائمز کو اپروچ کیا اور کہا تم اس ٹویٹ پر خبر بنا دو، اور پھر ہندوستان ٹائمز نے اس ٹویٹ کی بنیاد پر خبر بنا دیا۔ ایسا بھی نہیں ہے کہ سوشل میڈیا پر یہ ٹویٹ بہت زیادہ وائرل ہو رہا تھا اور ہندوستان ٹائمز نے اس پر خبر بنا دی، ایسا نہیں ہے، کیونکہ فارسی میں ہے، نہ اتنا وائرل ہوا، باضابطہ دیا گیا، بریفنگ کی گئی، اور یہ پالیسی کا حصہ ہوتا ہے کہ کس اخبار سے کیسے رپورٹ بنانی ہے، کس سے کب پیڈ رپورٹ چھپوانی ہے، کس کو کیسے اپنے ایجنڈا کے لیے استعمال کرنا ہے۔ ہندوستان ٹائمز کا اس طرح اسرائیل نے استعمال کیا، لیکن جب ہنگامہ ہوا، اعتراض ہوا، تو بہرحال ہندوستان ٹائمز کو غیرت آئی اور اس نے فائنلی اس رپورٹ کو شائع کر دیا ہے۔ اب آئیے آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ اسرائیل، امریکہ اور یورپ کے ممالک ایران کے بیلسٹک میزائل سے کیوں گھبرا چکے ہیں۔ یہ العربیہ کی رپورٹ ہے جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایران کے ساتھ معرکہ یعنی جنگ دوبارہ گرم ہونے کا امکان ہے، العربیہ نے اس خبر کو شائع کیا، اور اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر کا کہنا ہے کہ یعنی اسرائیل اور ایران کے درمیان دوبارہ کسی بھی وقت جنگ ہو سکتی ہے، لڑائی ہو سکتی ہے۔ آج بھی اسی طرح کی خبر سامنے ہے، یہ کل کی خبر ہے، اور کہا یہی جا رہا ہے کہ اسرائیل بھی تیاری کر رہا ہے لیکن ایران بھی پوری تیاری کر رہا ہے۔ اور اب اسرائیل یہ چاہتا ہے، امریکہ چاہتا ہے کہ ایران کا جو بیلسٹک میزائل پروگرام ہے اس پر بھی نکیل کسا جائے، ایران کو اس سے پیچھے ہٹایا جائے، لیکن ایران نے صاف لفظوں میں کہہ دیا کہ بیلسٹک میزائل سے کوئی بھی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ ایران کی جو آرمی کی قابلیت اور صلاحیت ہے اس معاملے میں کسی کو مداخلت کرنے کا کوئی اختیار نہیں دیا جائے گا، اور ایران کو اندازہ تھا کہ اس کی جو ایئر فورس ہے وہ اسرائیل پر جا کر حملہ نہیں کر سکتی، بیچ میں عراق ہے، اس کے بعد سیریا آ جاتا ہے یا اردن آ جاتا ہے، اس لیے میزائل ہی ایک ایسا آپشن ہے جس کے ذریعے اسرائیل کو سبق سکھایا جا سکتا ہے، اور ایران کے بیلسٹک میزائل نے اسرائیل کو جو سبق سکھایا ہے وہ اسرائیل بھول نہیں سکتا، اور یہی وجہ ہے کہ فرانس اور یورپ کے دوسرے ممالک کہہ رہے ہیں کہ بیلسٹک میزائل پر بھی بات چیت ہونی چاہیے۔ ادھر ایران نے صاف لفظوں میں کہہ دیا کہ اس کا جو جوہری پروگرام ہے، نیوکلیئر پروگرام ہے، وہ جاری رہے گا، کوئی بات چیت کرے نہ کرے، اور یورپ اور امریکہ کے ساتھ بات چیت اسی وقت شروع کرنا ممکن ہے جب ایران پر عائد پابندیوں کو ختم کیا جائے گا، جو سیکشن لگائے گئے ہیں ایران پر اس کو ہٹایا جائے گا، اس کے بعد ہی بات چیت شروع ہوگی، ورنہ کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ خبر ایران سے یہ ہے کہ ایران نے اپنے نیوکلیئر پروگرام کو دوبارہ پوری طرح سے شروع کر دیا ہے، امریکہ کے حملے میں جو ڈیمیج اور نقصان ہوا تھا اس نقصان کو بھی صحیح کر لیا گیا ہے، اور دوبارہ جو پروگرام ہے نیوکلیئر بم بنانے کا پوری رفتار کے ساتھ شروع ہو چکا ہے، اور اب بیلسٹک کے میزائل کے پروگرام پر روک لگانے کے بات چیت ہوئی ہے تو ایران نے اس کو بھی سرے سے ریجیکٹ کر دیا ہے، اور ایران نے کہا کہ ایسی کوئی بھی بات چیت نہیں مانی جائے گی۔ 2 دن پہلے امریکی صدر ٹرمپ نے کہا تھا کہ اگر ایران نے دوبارہ نیوکلیئر بم بنانے کی کوشش کی تو ایران کو ایسا نہیں کرنے دیا جائے گا، اور پلک جھپکتے ہی امریکہ ایران پر حملہ شروع کر دے گا۔ اس کے جواب میں عباس عراقچی نے آج کہا کہ اگر امریکہ نے ایران پر حملہ کرنے کی جرات کی یا اسرائیل نے ایسا کیا تو ایران پوری طرح تیار ہے، اور ہم بھی پلک جھپکتے ہی امریکہ کے فوجی اڈوں پر حملہ کریں گے، اسرائیل پر حملہ کریں گے، اور اسرائیل اب بھاگ نہیں سکتا ہے۔ اسرائیل ایران کو جارڈن نہ سمجھے یا سیریا نہ سمجھے یا عراق نہ سمجھے کہ وہ حملہ کر کے بھاگ جائے گا، بلکہ اگر حملہ کرنے آئے گا اسرائیل تو اس کا پیچھا کیا جائے گا، اس کو پکڑ کے مارا جائے گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب جون کے مہینے میں 12 دنوں تک جنگ چلی اسرائیل اور ایران کے درمیان میں، تو بغیر کسی شرط کے، بغیر کسی تفصیل کے دونوں کے درمیان معاہدہ ہو گیا، اور معاہدہ کی اپیل سیز فائر کرانے کی جو پہل اسرائیل کی طرف سے کی گئی، کیونکہ اسرائیل کا سب سے زیادہ نقصان ہوا تھا 12 دن کی جنگ میں، اور دنیا بھر کے تجزیہ نگار نے کہا تھا کہ جنگ جتنی لمبی چلے گی اس جنگ میں اسرائیل کا
ही उतना नुकसान होगा। और यही वजह है कि अमेरिकी सदर ट्रंप से मदद की गुहार लगाई इजराइल ने और फिर जंगबंदी का ऐलान हो गया। तो ईरान की तरफ से भी ये कहा जा रहा है और इजराइल की तरफ से भी कहा जा रहा है कि जंग किसी भी वक्त दोबारा शुरू हो सकती है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन इससे आगे आपसे गुजारिश है कि मिल्लत टाइम्स की मेंबरशिप ले लीजिए। यहाँ आपको एक QR कोड दिख रहा है, तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और फिर गूगल खोल करके इसको आप जैसे अपलोड करने की कोशिश करेंगे तो एक लिंक खुल जाएगा, या डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मौजूद है, उस पर क्लिक कीजिए। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो एक पेज खुलेगा और उस पेज पर मिल्लत टाइम्स के मेंबरशिप प्लान की पूरी डिटेल्स है। ये मिल्लत टाइम्स का सब्सक्रिप्शन या कह लीजिए मेंबरशिप का प्लान है। 99 रुपये का भी है, 500 का भी है। आप 500 का भी चुन सकते हैं या 99 रुपये का भी प्लान ले सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर ब्लू टिक आ जाएगा। उसके बाद सब्सक्राइब नाउ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ जैसे क्लिक करेंगे ये पेज खुलकर आ जाएगा। यहाँ आपको अपनी email ID डालनी है, फ़ोन नंबर डालना है और नाम डालना है। अगर आपको अपना email ID याद नहीं है तो कुछ भी आप email ID यहाँ पर डाल दीजिए, फ़ोन नंबर सही डालिए और नाम सही लिखिए। उसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। यहाँ जैसे क्लिक करेंगे ये पेज खुल जाएगा। UPI और कार्ड लिखा करके आएगा। UPI पर आपको क्लिक करना है और वहाँ क्लिक करते ही ये खुल कर आ जाएगा, जहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, वही मोबाइल नंबर जो आपका गूगल पे या फ़ोन पे पर डला हुआ है। तो मोबाइल नंबर जैसे आप यहाँ कुछ भी करके डालेंगे, उसके बाद नीचे पे नाउ पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही कुछ सेकंड में इस तरह का नोटिफिकेशन आ जाएगा आपके ऊपर और इस पर फिर आप क्लिक करेंगे तो ये पेज खुल करके आ जाएगा। 99 या 500 लिखा रहेगा। यहाँ अप्रूव ऑटो पे पर ओके कर देना है, ये एक्सेप्ट पर ओके कर देना है और इस तरह मिल्लत टाइम्स की जो मेंबरशिप है पूरी हो जाएगी। आप हमारे स्पेशल सब्सक्राइबर बन जाएंगे और बहुत सारा फ़ायदा भी आप उठाएंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को दोस्तों से शेयर कीजिए। आप ख़ुद भी मेंबरशिप लीजिए, अपने दोस्तों से भी रिक्वेस्ट कीजिए मेंबरशिप लेने के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए। मिल्लत टाइम्स आपके लिए लेकर आया है सब्सक्रिप्शन प्रोग्राम। डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक पर क्लिक करें या यहाँ दिया गया QR कोड स्कैन करें, जिसके बाद एक पेज खुलेगा जहां आप 99 रुपये का या कोई दूसरा प्लान चुन सकते हैं। फिर सब्सक्राइब नाउ पर क्लिक करें। उसके बाद अपना ईमेल, फ़ोन नंबर और नाम दर्ज करें और प्रोसीड पर जाएं। एक नया पेज खुलेगा जहां आपको अपना UPI ID डालना है। फिर फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम पर जाएं और वहां जो नोटिफिकेशन आया है उसको ओके कर दें। बस आप बन जाएंगे मिल्लत टाइम्स के सब्सक्राइबर और खुसूसी मेंबर।